अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्लामाबाद से एक बड़ी अहम ख़बर रिपोर्ट हो रही है कि एक बड़ा चीफ यानी इदारे का सरबराह इस्लामाबाद से किसी दूसरे मुल्क अचानक फ़रार हो गया है। क्यों फ़रार हुआ है, क्या वो वापस आएगा? पिछले दिनों के खेल में उसका बड़ा अहम किरदार रहा। फिर दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट के अंदर बड़ी अहम तब्दीलियां हुई। इससे पहले काजी फायज़ ईसा के लिए बड़ी आसानियां थीं, और आसानियां इसलिए थी कि वो ख़ुद थे, जैसे सरदार तारिक मसूद थे, और चीज़ों को मैनेज करना, हैंडल करना उनके लिए आसान था। लेकिन अब पहली दिक्कत का सामना उन्हें करना पड़ा है। जस्टिस मुनीब अख्तर, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन पर बड़ी ग्रिप और कमांड रखते हैं, वो आए हैं, जबकि एक मीडिया चैनल को अचानक बंद किया गया है। अब पीटीआई के साथ साथ नून लीग भी धांधली का शोर मचा रही है। वो कैसे, इस पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान में इस वक्त झूठ, फरेब, धोखाधड़ी और धौंस की सियासत का मुसलसल राज है। फैसला साज किसी भी सूरत तहरीक इंसाफ और अवामी मैंडेट की इज्जत करने को तैयार नहीं है। सबसे पहले फार्म 47 वाली हुकूमत कायम की गई, फिर तहरीक इंसाफ से मखसूस नशिस्तें छीनी गईं। अब पंजाब की एक और सूबाई सीट पर रिकाउंटिंग की गई और रिकाउंटिंग में मुस्लिम लीग नून को उस सीट पर जितवाया गया है। मुस्लिम लीग नून को मुबारक हो, अगर मखसूस नशिस्तों से उनका जी नहीं भरा, फार्म 47 से उनका जी नहीं भरा। आपको याद होगा गुज़श्ता रोज़ जब कौमी असम्बली का इजलास हुआ तो उमर अयूब ने ऑन फ्लोर कहा था कि इत्तलाआत ये हैं कि सिकंदर सुल्तान राजा को कनाडा में हाई कमिश्नर लगाया जा रहा है, और उन्हें कहा गया है कि इसके लिए आपको एक बड़ा टास्क पूरा करना है, और वो टास्क ये है कि 20 के करीब नशिस्तों पर आप झुरलू फेरें और वो 20 सीटें तहरीक इंसाफ से छीन कर आप मुस्लिम लीग नून के हवाले करें। तो अब उस मिशन का आगाज़ है। फैसला साज हर एक फैसले से अपने आप को नंगा करके बता रहे हैं कि हम अवामी मैंडेट की इस तरह तौहीन करेंगे। सिकंदर सुल्तान राजा भी उन्हीं का एक मोहरा है। अब सिकंदर सुल्तान राजा मुल्क से बाहर गए हैं। इस वक्त वो इलेक्शन कमीशन की कमांड कर रहे हैं, जबकि इलेक्शन कमीशन पर बहुत संजीदा सवालात हैं उनके किरदार को लेकर। ऑन फ्लोर ऑफ द हाउस ये भी कहा गया कि उन पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए, जिस तरह उन्होंने इलेक्शन कराया और इलेक्शन के नताइज में जिस तरह से बड़ा धांधला किया गया। अब वो कहाँ फरार हुए हैं? फ़हीम अख्तर एक निजी इदारे से वाबस्ता हैं और इलेक्शन कमीशन को कवर करते हैं। इलेक्शन के हवाले से उनकी बड़ी कमांड है। ये खबर उन्होंने ही ब्रेक की थी कि मैं इलेक्शन के कंट्रोल रूम में उस दिन गया था, तो इलेक्शन के अपने डाटा के मुताबिक, इलेक्शन कमीशन के अपने डाटा के मुताबिक तहरीक इंसाफ उस दिन 160 नशिस्तें जीत रही थी। फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपने शहर से किसी दूसरे शहर 3 घंटे के लिए गए। जब वापस आए तो हर चीज़ तहरीक इंसाफ के खिलाफ तब्दील हो चुकी थी। उन्होंने आज एक वीलॉग किया और ये सवाल उठाया है और कहा है कि उनके पास मुतज़ाद इत्तलाआत हैं कि सिकंदर सुल्तान राजा के पास किसी मुल्क की शहरियत है। उनके मुताबिक जब उन्होंने इस पर काम किया और इलेक्शन कमीशन से पूछा तो इलेक्शन कमीशन के तर्जुमान ने यह ज़रूर कहा कि इससे मुतालिक बताएंगे, ये थोड़ा पर्सनल हो जाएगा, लेकिन इस पर कोई तफसीलात फराहम नहीं की। अब इत्तलाआत ये हैं कि सिकंदर सुल्तान राजा मुल्क छोड़ के चले गए हैं। मुल्क छोड़ने का मतलब है मुल्क से बाहर चले गए हैं। वो कहाँ गए हैं? इब्तदाई इत्तलाआत ये हैं कि वो मुत्तहिदा अरब अमारात या दुबई गए हैं। क्या वो वापस पाकिस्तान आएंगे या किसी दूसरे मुल्क जाएंगे? तो फ़हीम अख्तर का दावा यह है कि इम्कान है कि वो यहाँ से आगे जाएंगे, और आगे उनकी मंजिल कौन सी है, वहाँ पे जाने का मकसद क्या है, क्या ये उनका ऑफिशियल टूर है? ऑफिशियल टूर होता तो इलेक्शन कमीशन उस पर बाकायदा एलामिया जारी कर देता, और अगर ये निजी दौरा है तो फिर वो कहाँ हैं? अभी तक उन के मुताबिक ये पता नहीं चल रहा, लेकिन उनकी मंजिल मुत्तहिदा अरब अमारात नहीं बल्कि कोई दूसरा मुल्क है। अब मसला यह है कि ये फैसला साज इस कदर डरपोक हैं, इन्होंने अगर कोई चीज़ तय भी करनी हो तो वो मामलात पाकिस्तान में तय नहीं करते। हम कभी लंदन प्लान सुनते हैं, कभी दुबई प्लान सुनते हैं, गो वो नाफिज हमारे ही ऊपर होते हैं, वो इंप्लीमेंट पाकिस्तान पर ही होने होते हैं। लेकिन हमारी बदकिस्मती देखें कि वो डीलें और वो मुआहदे पाकिस्तान में नहीं होते, बल्कि पाकिस्तान से बाहर कहीं और वो मामलात तय किए जाते हैं। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट में अहम तब्दीलियां हुई। कल मैं इस पर एक पूरा वीलॉग कर चुका हूं। आपको पता है कि सरदार तारिक मसूद रिटायर हुए हैं। अब उसके बाद कंपोजिशन चेंज हो गई है। एक कंपोजिशन चेंज हुई है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की। दूसरा, आप जानते हैं कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत एक कमेटी बनी हुई है जिसमें यह तय होता है कि बेंचेस कौन से होंगे। फिर आज खुद नोटिस का मामला होता है।
اب چونکہ جسٹس سردار طارق مسعود ریٹائر ہو گئے ہیں تو ان کی جگہ جسٹس منصور علی شاہ نے لی ہے، جو ممکنہ طور پر اگلے چیف جسٹس بھی ہوں گے۔ گو کہ افواہیں اور مگوئیاں ہیں کہ قاضی صاحب کو 3 سال کی ایکسٹینشن دی جائے گی پارلیمنٹ میں ترمیم کر کے۔ اگر وہ ترمیم نہیں ہوتی تو پھر یقیناً وہ بطور اگلے چیف جسٹس کے آئیں گے۔ اب ان کے ساتھ تیسری اہم تبدیلی جسٹس منیب اختر کی ہے۔ اب سپریم کورٹ کی رجسٹرار نے اس کا باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ اب اس 3 رکنی کمیٹی میں سب سے پہلے قاضی صاحب، پھر جسٹس منصور علی شاہ اور نمبر 3 جسٹس منیب اختر ہوں گے۔ اب جو بینچز بننے ہیں، کون سا بینچز کس کیس کو سنے گا، اس میں جسٹس منیب اختر کی بھی رائے شامل ہوگی۔ جسٹس منیب اختر ایک بڑے قابل جج ہیں جو لائیو سماعتیں ہوئیں، چند ججز جن کے سوالات انتہائی متاثر کن تھے اور سبھی نے جن کی تعریف کی، اس میں جسٹس منیب اختر ایک جج ہیں جن کی کانسٹیٹیوشن پر بڑی مضبوط کمانڈ ہے۔ اب یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اب تحریک انصاف کے کیسز، عمران خان کی ضمانتوں اور عمران خان کی سزاؤں کے کیسز بھی وہاں جانے ہیں، ایسے میں ان تبدیلیوں کو بڑا مثبت دیکھا جا رہا ہے۔ پھر میں نے آپ کو گزشتہ روز بتایا تھا کہ پشاور ہائی کورٹ میں مخصوص نشستوں والے کیس میں نہ بابر اعوان اور نہ ہی بیرسٹر علی ظفر گئے۔ بڑا سنجیدہ اس پر سوال تھا کہ آپ باتیں تو بڑی کرتے ہیں لیکن جہاں ایک لیگل بیٹل ہوتی ہے وہاں آپ لوگ حاضر نہیں ہوتے۔ اب اسداللہ خان اہم صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میری علی ظفر سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے پیش نہیں ہونا تھا بلکہ بابر اعوان نے پیش ہونا تھا۔ اب بابر اعوان کیوں پیش نہیں ہوئے، یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے۔ ان سے پوچھا بھی جانا چاہیے کہ پارٹی کا اس سے امپورٹنٹ کیس اور کیا ہو سکتا ہے جس کے لیے آپ انتظار کر رہے ہیں۔ دوسری جانب شیر افضل مروت یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں بھی حیرت ہوئی کہ پشاور ہائی کورٹ کی سماعت کے دوران ہماری ٹیم کیوں نہیں گئی، اور ان کے مطابق جو نہیں گئے ان سے پوچھا جائے گا کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ وہاں کیوں نہیں گئے۔ بعض لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی جو اس وقت مشکلات ہیں، یہ اپنی جگہ کے کچھ لوگ نہیں چاہتے کہ عمران خان باہر آئیں۔ ایک اہم مشکل عمران خان کی اپنی لیگل ٹیم بھی ہے۔ بڑے سخت الفاظ میں جو ہے وہ لوگوں نے اس پر رسپانس دیا ہے، میں وہ الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، لیکن ان کا خلاصہ یہ ہے کہ عمران خان کی ٹیم انتہائی گھٹیا بیہیو کر رہی ہے۔ پھر خواجہ حارث کیوں اس ٹیم سے الگ ہوئے، کس طریقے سے کوئی پٹیشن فائل ہونی تھی۔ اب وہ صاحب اس وقت ٹکٹ ہولڈر تھے اسلام آباد سے، وہ رات کو ان کے پاس لے کے گئے کہ میں پٹیشن صبح فائل کر دوں گا، خواجہ صاحب آئے کہ میں اس پر آرگو کروں گا، لیکن جب ان کی باری آئی تو پتہ چلا کہ پٹیشن دائر ہی نہیں ہوئی۔ جب ان موصوف سے پوچھا گیا کہ آپ یہ بتائیں کیوں دائر نہیں کی، ظاہر خواجہ حارث نے ساری رات لگا کے وہ پٹیشن تیار کی تھی، تو انہوں نے کہا کہ میں نے فائل ہی نہیں کی۔ تو ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے خواجہ حارث جیسا ایک لیگل ایکسپرٹ تحریک انصاف کی اس ٹیم سے الگ ہو گیا۔ یہ باتیں غور کرنے والی ہیں اور ان باتوں پر ہمیں سوچنا پڑے گا، اور پی ٹی آئی کو اپنی اسٹریٹجی تبدیل کرنی پڑے گی ورنہ یہ مشکلات مزید بڑھیں گی۔ اب چونکہ سینٹ کے الیکشن آ رہے ہیں، اس حوالے سے حماد اظہر اور میاں اسلم اقبال دونوں نے تصدیق کی ہے کہ پنجاب سے جنرل نشستوں پر 2 لوگوں کو نامینیٹ کیا گیا ہے، ان میں ایک حامد خان اور دوسرے زلفی بخاری ہیں۔ زلفی بخاری کی جانب سے اعجاز منہاس ان کے کورنگ امیدوار ہوں گے، جبکہ خواتین کی نشستوں پر ڈاکٹر یاسمین راشد ہوں گی، اور ٹیکنوکریٹس کی سیٹ پر بریگیڈیئر مصدق جو پہلے احتساب والے معاملے کو دیکھ رہے تھے وہ ہوں گے۔ اب ایک اہم سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ عمر سرفراز چیمہ کو کیوں اپوائنٹ نہیں کیا گیا، تو اس سے متعلق بتایا گیا کہ کچھ خاص پوسٹیں ہوتی ہیں، مثلا عمر سرفراز چیمہ گورنر پنجاب رہے تو اس کے بعد ایک مخصوص وقت ہوتا ہے جس دوران آپ کسی الیکشن یا سیاسی ایکٹیویٹی کا پارٹ نہیں بن سکتے، اس وجہ سے انہیں نہیں لیا گیا۔ اب حامد خان اور ڈاکٹر یاسمین راشد دونوں کو سینٹ میں پہنچانا، ان کو امیدوار بنانا، یہ پی ٹی آئی کا ایک اچھا فیصلہ ہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کو یہاں پہ سینیٹر بنانے کا مقصد بڑا واضح اور بڑا کلیئر ہے۔ ان نادیدہ قوتوں کو پیغام ہے جو پاکستان میں تمام تر فساد کی جڑ ہیں۔ اس سے پہلے علی امین گنڈا پور کو وزیر اعلیٰ بنا کے پیغام دیا گیا، گو کہ دباؤ آیا کہ آپ ان کو ہٹائیں، مگر عمران خان نے انکار کیا۔ علی امین گنڈا پور کی کل شہباز شریف سے ملاقات بھی ہوئی اور انہوں نے کہا کہ میں نے شہباز شریف سے کہا ہے کہ عمران خان سے سیاسی انگیجمنٹ ضروری ہے، سیاسی انگیجمنٹ ہوگی تو ہی سیاسی معاملات حل ہوں گے۔ اب مسلم لیگ نون کیا کرے تو کیا کرے؟ اب میاں جاوید لطیف کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی اور نون لیگ دونوں کا مینڈیٹ چرایا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کا تو چرایا گیا، اس میں کوئی شک نہیں، فارم 45 یہ بتا رہے ہیں، لیکن نون لیگ کا کیسے چرایا گیا یہ آپ کو بتانا ہے۔ پھر خواجہ آصف رات کو بیٹھے تھے،
خواجہ آصف فرما رہے تھے کہ وزیر خزانہ اور وزیر داخلہ نواز شریف کی مرضی سے بنے ہیں۔ بڑی دلچسپ بات ہے کہ محسن نقوی نواز شریف کی چوائس ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب مسلم لیگ نون کا تھا۔ سوچنے کا مقام ہے کہ آپ کا نگران وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے بھی آپ پنجاب سے ننگے طریقے سے ہار گئے، یہ بڑا سوچنے کا مقام ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔